नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज इंशाल्लाह वाक़या इफ्क के बाद हम ग़ज़वा खंदक को स्टडी करेंगे। ग़ज़वा खंदक के बारे में हमें बहुत सारी राय मिलती है कि जे कब वक़ू पज़ीर हुई थी। बेसिकली इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये 4 हिजरी में हुई और ये भी कहा जाता है कि ये 5 हिजरी में हुई। इससे पहले सिर्फ 2 ग़ज़वात हुई हैं, मेन 2 ग़ज़वात हुई हैं बेसिकली। बनु नज़ीर ने तो आपको पता है उन्होंने जंग ही नहीं की थी और उनको निकाल दिया गया। तो बदर और ग़ज़वा उहद, उनमें कोई इस तरह का इख्तलाफ नहीं है कि वो कब हुई। उन सब की डेट्स कंफर्म है, लेकिन ग़ज़वा खंदक जो है, जैसे ग़ज़वा बदर 2 हिजरी में, ग़ज़वा उहद 3 हिजरी में, फिर ग़ज़वा खंदक जो है वो 4 में हुई या 5 में। ग़ज़वा ये 4 हिजरी में बाकी जितने भी वाक़यात हुए, जैसे ग़ज़वा बनु नज़ीर हुआ और जिसमें जंग बेसिकली सच नहीं हुई थी, मासूर हो गए थे वो किले में, और उसके बाद बहुत सारे वाक़यात हुए। ग़ज़वा मुरैसिया हमने पीछे ही पढ़ा था, लेकिन वो भी सिंपल सी जंग थी। उसके बाद ये ग़ज़वा खंदक की बारी आती है। तो इसमें बेसिकली इब्ने इसहाक, जिन्होंने सीरत, जो कि बेसिकली सीरत के ऑथर है, जिनको सब फॉलो करते हैं, और उसके अलावा इब्ने साद भी और बाकी भी जितने सीरत नगार हैं, उन सब के मुताबिक ये जंग 5 हिजरी में ही हुई। लेकिन इमाम बुखारी ने जो अहादीस जमा की, उनके मुताबिक उनकी राय ये है कि ये 4 हिजरी में हुई। और हमें सही बुखारी में एक हदीस मिलती है जिसमें हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे थे, उनकी अपनी रिवायत शुदा हदीस, सही हदीस मौजूद है, जिसमें वो फरमाते हैं कि मैं जब ओहद हुई है तो मैं 14 साल का था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हिस्सा लेने से मना कर दिया और वापस भेज दिया। लेकिन जब खंदक हुई है तो मैं 15 साल का था और मैंने हिस्सा लिया। तो ये जो बेसिकली उनकी हदीस है ना, कि इस 13 साल 14 साल का था और फिर 15 साल का था, 1 साल के बीच में गैप बनता है। तो इसको लेकर बेसिकली इमाम बुखारी कहते हैं कि नहीं जी, ये 4 हिजरी में हुई थी। लेकिन इसके फिर 4 हिजरी में अगर इसको रखा जाए तो बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो ऊपर नीचे हो जाते हैं। ख़ुसूसन हज़रत साद बिन मुआज़ जो हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनकी वफ़ात जो है, उनकी शहादत ग़ज़वा खंदक के बाद हो जाएगी। अब अगर ग़ज़वा खंदक 4 हिजरी में हुई हो तो वाक़या इफ़्क में वहाँ तो हज़रत साद बिन मुआज़ मौजूद थे जब मस्जिद नबवी में उनसे मशवरा किया गया है। तो वो पहले ही वफ़ात पा जाएँ और बाद के वाक़ये में उनका ज़िक्र हो, ये फिर थोड़ी-सी सिचुएशंस जो हैं वो ख़राब हो जाती हैं। जिसकी वजह से ज़्यादातर मैक्सिमम सीरत निगार जो हैं, उन्होंने क्या किया है, इस ग़ज़वा को 5 हिजरी में ही मेंशन किया है और हमें ज़्यादातर 5 हिजरी ही डेट मिलती है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की जो रिवायत है रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, उनके बारे में ये कहा जाता है कि उसके बारे में जब मुहद्दिसीन ने बेसिकली रिसर्च की और उसकी तशरीह करने की कोशिश की, तो उसमें से बहुत सारों ने ये राय दी कि पुराने ज़मानों में एज़ सच डेट्स को या एज को, उम्र को याद कौन रखता था? डेट से मेरा मतलब है डेट ऑफ बर्थडे। बर्थडेज़ को या अपनी एज को एग्ज़ैक्ट कौन याद रखता था? तो उन्होंने बेसिकली अंदाज़े से बता दिया। दूसरा, उसकी ये भी तशरीह की जाती है कि जी शायद वो पहले उम्र के बिल्कुल 14 साल बिल्कुल हुए ही थे, आगाज़ था, और उसके बाद 15 साल के बिल्कुल एंड पे थे। यानी तकरीबन 2 साल होने वाले थे। तो इस तरह उन्होंने शॉर्ट में बता दी हदीस, लेकिन असल में हो सकता है कि 14 के बिल्कुल शुरू में हो वो, और 15 साल जो उनकी उम्र थी वो आखिरी महीनों में हो। तो कुछ भी हो सकता है, अलबत्ता 5 हिजरी के मुताबिक हम इस ग़ज़वा को पढ़ रहे हैं, तो ये वो ग़ज़वा है जिसमें इख्तिलाफ़ इसकी डेट्स में आता है। इस वजह से हमने ये डिस्कस किया, और इसके इवन महीने में भी थोड़ा-सा इख्तिलाफ़ है। कुछ के मुताबिक ये शवाल में हुई थी और कुछ के मुताबिक ज़िलक़ाइदा में हुई थी। अब हम ये जानते हैं कि मुसलमानों के अगेंस्ट बहुत सारे जो दुश्मन थे वो बन चुके थे, मुसलमानों के दुश्मन जमा हो चुके थे। उसमें यहूदी भी अब शामिल थे और मुशरिकीन मक्का भी शामिल थे। तो यहूदियों में से बनु नज़ीर का जो कबीला था, जिसको पीछे ही मुसलमानों ने पिछले ही साल जला वतन कर दिया था, निकाल दिया था, और वो अपना सारा साजो सामान लेकर उठाकर खैबर के इलाके में जाकर बस गए थे। खैबर में भी यहूदी ही रहते थे, तो उन्होंने अपने दरवाजे खोल दिए उनके लिए और वो वहां जाकर बस गए। खैबर बहुत बड़ा इलाका था, इतना बड़ा इलाका
मदीना से ज्यादा बड़ा साइज था उनका, और खैबर में खजूरों के दरख्त भी मदीना से ज्यादा तादाद में मौजूद थे, ठीक है। तो ऐसा उन्हें इतना कोई मसला था नहीं। तो वहां जाकर बनो नजीर के सारे सरदार वगैरह और सारे लोग जो बच गए थे वो सारे वहां जाकर बस गए। अच्छा, वहां पर फिर उन्होंने प्लानिंग की कि हमें कुछ करना चाहिए, मुसलमानों से बदला लेना चाहिए, हमारी जो प्रॉपर्टीज उधर रह गई और मुसलमानों ने ले ली है वो वापस लेनी चाहिए और मुसलमानों को खत्म करना चाहिए बेसिकली, क्योंकि इन्होंने एक नया फसाद इनके मुताबिक क्रिएट कर दिया है। तो बनु नजीर ने क्या किया, कुरैश में गए और कुरैश में जाकर इनके जितने भी सरदार थे, बेसिकली सलाम बिन अबी अल हकीक था, हुयई बिन अख्तब था। हुयई बिन अख्तब का नाम कई लोगों ने सुना हुआ होगा, हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अनहा जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनसे बाद में निकाह होगा, वो जौजा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, बाद में होंगी, उनके वालिद थे, ठीक है, ये हुयई बिन अख्तर। फिर किनाना बिन अरबी, ये सारे ये तीनों सरदार मिलकर कुरैश पहुंचे हैं, कुरैश के पास मक्का में, और जाकर ऑफर दी है कि जी हम चाहते हैं कि इस्लाम का इस्तेसाल हो, इस्लाम को खत्म कर दिया जाए, तो आप लोग हमारे साथ चलें और हमारे साथ हमला करें। अब हमें पता है कि यहूदी सच लड़ने मरने वाली तबीयत उनकी नहीं थी, वो लोग तो किलों में मैसूर हो जाते थे जब भी उन पर जंग की जाती थी। तो उन्हें जरूरत थी एक फोर्स की, जंगजू लोगों की, जो जंग करे और जिनका बेसिकली मकसद भी इनके साथ मैच करे। सेम मकसद होगा तो जाहिर है लड़ने में आसानी होगी। तो इन्होंने जाके अबू सुफियान से बात की, उनका तो ऑलरेडी इरादा था, ऑलरेडी मुसलमानों में और कुरैश में जंगे ही लड़ी थी, तो वो लोग तो फौरन आमादा हो गए। और कुरैश ने, बल्कि अबू सुफियान ने, यहाँ पर एक खास वाकया भी आता है जो कि बहुत मशहूर है, अबू सुफियान ने इन सरदारों से बाकायदा पूछा कि तुम लोग क्यों इस्लाम के खिलाफ हो, क्या तुम में और जो तुम्हारा अपना मजहब है, तुम्हारा अपना मजहब और इस्लाम में बहुत सारी मुशाबहत नहीं है, सिमिलैरिटीज नहीं है, तो तुम लोग इनके खिलाफ क्यों हो। तो इस पर यहूदियों ने जवाब दिया कि नहीं, हमारे और उनके दरमियान कोई मुशाबहत नहीं है, बल्कि हम तो तुम्हें ज्यादा अच्छा और ज्यादा सच्चा जानते हैं, हम में और तुम में ज्यादा मुशाबहत है। यानी अबू सुफियान को मजीद चढ़ा दिया और गलत झूठी बातें, झूठी तारीफ की कि तुम लोग ज्यादा सच्चे रास्ते पर हो। हालांकि कुरैश क्या थे, बुतों के पुजारी थे, बुतों की पूजा करते थे, वो कैसे सही रास्ते पर हो सकते हैं। तो यहूदी ये क्या करते थे, ये बेसिकली जानते बूझते कि इस्लाम सच्चा मजहब है, दीन है। और कुरान मजीद में बार बार आता है, स्पेशली सूरतुल बकरा में, कि इन्होंने आप सल्लम को पहचान लिया था जैसे ये अपने बेटों को पहचानते हैं ऐसे, लेकिन इनकार कर दिया। क्यों? क्योंकि वो बाकी अरबों में क्यों आए और हमारी नस्ल से क्यों नहीं आए। तो यहाँ पर भी इन्होंने ये झूठा जवाब दिया अबू सुफियान को, बेसिकली उसको कन्विंस कर लिया और ये सारे जंग के लिए तैयार हो गए। फिर बनु कुरैश ने आगे कबीला गतफान से बात की, ठीक है। गजवा खंदक का दूसरा नाम गजवतुल अहजाब भी है। अहजाब क्या होता है, अहजाब हिज्ब से निकला है, और हिज्ब बेसिकली ग्रुप को कहते हैं, ग्रोह को कहते हैं, कन्फेडरेशन को कहते हैं। तो हिज्ब इस जंग में बहुत सारे ग्रुप्स ने इकट्ठे मिलकर मुसलमानों के खिलाफ जंग की थी, सही। तो ये जो बनु कुरैश है, इन्होंने फिर बनु गतफान से बात की। बनु गतफान को बेसिकली लालच दिया गया, और यहूदियों ने भी और कुरैश ने भी मिलकर बनु गतफान को इस बात पर कन्विंस कर लिया कि खैबर का जितनी भी प्रोड्यूस है ना, खैबर की जो भी हासिल होता है हमें फसलों से, वो एक साल की फसल, एक साल में से आधी फसल, निस्फ फसल पूरे एक साल की हम आपको देंगे ऑन मंथली बेसिस, ठीक है। तो दैट वाज अ फॉर्चून, कोई छोटा अमाउंट तो था नहीं, इतना बड़ा अमाउंट था जिसके ऊपर गतफान भी मान गए। बेसिकली अब हम देख रहे हैं गतफान किस बात पर माने हैं, लालच की वजह से माने हैं। इन्हें ऐसा कोई मसला नहीं था, लेकिन सिर्फ लालच की वजह से। दूसरा ये भी था कि जी वो इस्लाम एक अलग ही रिलीजन है, हम लोग तो मुशरिकीन है, जो भी अपने आप को ये अलबत्ता हुनफा समझते थे लेकिन शिर्क पर थे, तो हम सारे इकट्ठे हैं, हम ही ठीक है, वो अलग से हैं क्यों। तो उनकी एग्जिस्टेंस को, उनकी आवाज को दबा दिया जाए, खत्म कर दिया जाए। तो कबीला गतफान भी लालच की वजह से इनके साथ मिल गया। इसके बाद ये जो बनु साद, बनु सुलैम और बनु असद थे, बनु सुलैम जो बेसिकली था, इनकी कुरैश से ऑलरेडी दोस्ती थी, तो इस वजह से बनु साद को साथ मिला लिया गया। फिर बनु सुलैम, बेसिकली बनु सुलैम की कुरैश के साथ दोस्ती थी, तो बनु सुलैम को कुरैश ने साथ में ना लिया। फिर बनु साद जो था वो यहूदियों के हलीफ थे, दोस्त थे, तो यहूदियों ने बनु साद को भी साथ मिलाया, और बनु असद जो था वो बनु गतफान का हलीफ था, दोस्त था, उन्होंने उसको साथ मिला लिया। इसके अलावा भी छोटे मोटे कबीले थे, ये जो आखिरी तीन है ना, ये बिल्कुल छोटे से कबीले थे। बड़े कबीलों में बनु कुरैश आता है, और बनु गतफान जो है उसका भी साइज
اور اس میں جو مین پاور تھی وہ بہت زیادہ تھی. یہ ہمیں اتنا ایٹ لیسٹ ہمیں پتا ہونا چاہیے سیرت میں. تو اس طرح یہ سارے قبیلے مل جل کر یہ لوگ ہو گئے تقریباً 10,000. تقریباً 10,000 مشرکین، جس میں مشرکین زیادہ تھے اور یہود کم تھے. یہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے جنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، باقاعدہ پلاننگ کی ہے، اور اپنی فوجوں کو 10,000 جن کے فوجوں کے لشکر تھے ان کو کئی چھوٹے لشکروں میں تقسیم کیا. تقریباً 3 یا 4 فوجوں کے لشکر ان کے ہمیں ملتے ہیں جن کے بیسکلی سردار انہوں نے معین کیے. جو غطفان کی فوجیں تھی نا، اس کا اوینیا کو اس کا سردار بنایا گیا. پھر بنو اسد جو تھا اس کو طلیحہ کو بیسکلی بنو اسد کا سردار بنایا گیا. اسی طرح بنو سلیم کا سردار سفیان کو بنا دیا گیا، اور اس طرح ڈفرینٹ ڈویژنز کی. لیکن اوور آل جو ان کا کمانڈر تھا وہ ابو سفیان ہی تھا، کیونکہ الٹیمیٹلی جو مین جنگ تھی نا وہ قریش اور مسلمانوں کی ہی لڑی جا رہی تھی، اور مسلمانوں کو قریش نے ہی مکہ سے نکال باہر کیا تھا. ٹھیک ہے، تو سب کو پتا تھا کہ اصل جنگ تو انہی کی ہے، ہمارے اپنے الگ الگ بیچ میں ڈفرینٹ مقاصد ہے. تو ابو سفیان ابن حرب، جس کو ہم پہلے بھی پڑھ چکے، جو غزوہ احد میں بھی سردار تھے، وہی سردار تھے غزوہ خندق میں بھی، اور ان لوگوں نے مل کر مدینہ پر حملہ کیا. اب اتنی بڑی حملے کا ارادہ کیا. اب اتنی بڑی تعداد کو چھپانا بیسکلی ممکن ہے نہیں. تو اتنی بڑی تعداد کے ساتھ یہ لوگ نکلے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بھی خبر پہنچ گئی. اور جیسے ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کنفرم کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنفرم بھی کیا. ظاہر سی بات ہے خبر آلریڈی پکی تھی، کیونکہ اتنی بڑی فوج کو چھپانا آسان کام نہیں تھا. پہلے 1,000-2,000 لوگ نکلا کرتے تھے، اور اب 10,000، اور کچھ کے مطابق 10,000 سے بھی زیادہ تھے، کوئی 20,000 کے قریب تھے. ٹھیک ہے، 10 سے 20,000 کی فگر ہمیں ملتی ہے، لیکن زیادہ تر کے مطابق البتہ یہ 10,000 لوگ تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی میں تمام صحابہ سے مشورہ کیا، صحابہ کو جمع کیا، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کرتے تھے. ہر اہم فیصلہ لینے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شورا قائم کرتے اور صحابہ سے مشورہ کرتے. یہ کبھی نہیں سوچا کہ جی میں اللہ کا رسول ہوں، مجھے زیادہ پتا ہے، مجھے مشورے کی ضرورت کیا ہے. اگر میں غلط کر بھی رہا ہوں گا تو مجھ پہ وہی نازل ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ مجھے گائیڈ کر دیں گے، بتا دیں گے، تو مجھے کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت کیا ہے. ایسا کبھی نہیں سوچا، نہ ہی یہ ہمارے دین کی تعلیمات ہے. بلکہ ہم نے غزوہ احد سے ریلیٹڈ جب سورہ آل عمران کی آیات پڑھی تھی، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ ہمیشہ ان سے مشورہ لیتے رہیں، چاہے ان سے غلطی ہو گئی اس کو اگنور کر دے، چھوڑ دے، معاف کر دے، معافی مانگے ان کے لیے، اللہ تعالیٰ سے کے سامنے ان کے لیے استغفار کریں، اور ان سے ہمیشہ مشورہ کریں. تو بیسکلی یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج کل بہت سارے لوگ بہت زیادہ انا فیل کرتے ہیں، ایروگینس فیل کرتے ہیں مشورہ لینے میں، کہ نہیں جی ہم نے مشورہ نہیں لینا، ہم جو مرضی جیسے مرضی کریں. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج سے بھی مشورہ کیا کرتے تھے. غزوہ خندق کے بعد انشاءاللہ ہم نے غزوہ حدیبیہ ڈسکس کرنا ہے نا، تو غزوہ حدیبیہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ سے بھی مشورہ لیا اور اس پر عمل بھی کیا. تو مشورہ لینا سنت ہے، اور اس سنت کو ہمیں زندہ کرنا چاہیے اور زندہ رکھنا چاہیے. تو صحابہ سے جب مشورہ کیا کہ اتنی بڑی فوج آ رہی ہے اور وہ حملہ کرے گی اوپر، اور مسلمان کتنے تھے؟ مسلمان مرد تقریباً 3,000 تک تھے اس وقت تک، بہت ہی کم تھی. جیسے بدر اور احد میں تعداد کم تھی، خندق میں بھی تعداد کم تھی بہت زیادہ مسلمانوں کی. اب 10,000 حملہ کرتے تو مدینہ تو ہاتھ سے گیا، وہ تو نکل جاتا. تو اس پر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا. حضرت سلیمان فارسی کا نام آپ لوگ جانتے ہیں، ابھی تک ایکٹیولی سیرت میں نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ وہ ایک یہودی کے غلام تھے. اسلام تو وہ فوراً لے آئے تھے، اور وہ بلکہ تلاش میں ہی، اسلام کی تلاش میں ہی پاس آ کر بسے تھے، مدینہ کے پاس آ کر بس گئے تھے. کہ جی بیسکلی یہ سب سے پہلے تو آتش پرست تھے نا، اور فارس سے آئے تھے، روم سے آئے تھے، پرشین امپائر سے آئے تھے نا. تو بیسکلی یہ آتش پرست تھے، اور ان کے جو والد تھے وہ بھی آتش پرست تھے. بلکہ وہ جو آگ جلایا کرتے تھے نا وہاں پہ، ان کے پادری وغیرہ کا جو بھی سسٹم ہوتا ہے، ان کے بیٹے تھے باقاعدہ یہ. تو اور یہی کام وہ بھی سیکھ رہے تھے کہ آگ جلایا کریں گے، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر. تو ایک دفعہ جب یہ چھوٹے تھے تو انہوں نے رستے میں کہیں اس طرح کسی عیسائی سے ان کی ملاقات ہو گئی، کوئی باتیں انہوں نے عیسائیت کی سن لی. اس سے یہ اتنا امپریس ہوئے کہ یہ انہوں نے جا کے اپنے والد کو بتایا، تو ان کے والد نے ان کو قید کر دیا پہلے. تو یہ قید میں سے نکل کر بھاگ گئے. ٹھیک ہے، ان کی ٹین ایج کا واقعہ ہوگا. یہ قید سے نکل کر بھاگ گئے. یہ پوری بہت لمبی حدیث ہمیں حضرت سلیمان فارسی سے متعلق ملتی ہے. بھاگے تو انہیں پھر ایک کرسچن پادری مل گئے. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا.
اور کرسچینٹی کو سیکھا. کرسچینٹی کا بیسکلی جو ٹرو ورژن تھا دیٹ واز اسلام, کیونکہ اس زمانے تک کچھ عیسائی پھر بھی صحیح اسلام پر تھے, اور زیادہ تر عیسائی بدل چکے تھے, اسلام کو چھوڑ کے عیسائیت پر آ چکے تھے, اسلام کو چینج کر کے عیسائیت کو مذہب مان چکے تھے, اور عیسائیت کی جو ڈفرینٹ ورژن تھا اس کو قبول کر چکے تھے, ٹھیک ہے. لیکن کچھ صحیح رستے پر بھی تھے, اسلام پر بھی تھے. تو اللہ تعالیٰ کی کرنی یہ ہوئی کہ ان کو ہمیشہ پتہ چل جاتا تھا کہ کون صحیح ہے. بیسکلی جس پادری کو یہ پہلے ملے وہ سیدھے رستے پر تھا, وہی ان کو آگے بھیج دیتا تھا کہ اب میں سنس مرنے والا ہوں تو تم اگلے پادری کے پاس جانا, اور وہ فلاں جگہ پر جو وہ پادری رہتا ہے نا وہ بالکل سیدھے رستے پر ہے, تو تم اس کے پاس جا کر اب وقت گزارنا, اس سے علم حاصل کرنا, اس سے سیکھنا. اسی طرح حضرت سلیمان فارسی کی سٹوری میں لکھا ہوا کہ یہ 4-5 اس طرح پادریوں کے پاس گئے, جس میں سے ہر ایک کے پاس یہ 10-15 سال گزارتے تھے, ان سے علم حاصل کرتے تھے, صحیح اسلام کا علم, اور وہ جب مرنے والا ہوتے تو وہ ان کو آگے بھیج دیتے کہ اب فلاں اس دین پہ رہ گیا ہے, تم اس کے پاس چلے جاؤ. اسی طرح جب یہ آخری پادری کے پاس تھے نا, اور وہ جب فوت ہونے والے تھے, تو انہوں نے ان کو کہا کہ اب جو آخری رسول ہے نا ان کے آنے کا وقت ہو چکا ہے. ان کی نشانیاں تو تھیں جیسے ہمارے پاس سائنز آف قیامت ہے, ہمیں پتا ہے کہ جب اب امام مہدی آ جائیں گے, پھر دجال آ جائے گا, پھر حضرت عیسیٰ آ جائے گے, تو قیامت قریب ہے, پتہ چل جائے گا ہمیں کہ اب قیامت آنے ہی لگی ہے. تو ان کے بھی سائنس کمپلیٹ تھے, اس پادری نے بتا دیا کہ اب آخری رسول آنے والے ہیں, اب تم ایسے کرو, ایسی جگہ پر چلے جاؤ جہاں پر کھجوریں بہت زیادہ ہیں, کیونکہ وہ آخری رسول ایسی جگہ پر آئیں گے جہاں پر کھجوروں کے درخت ہی درخت ہوں گے, سب سے زیادہ کھجوروں کے درخت ہوں گے. تو وہ سنس خیبر میں ہیں, اور خیبر مدینہ بالکل اڑوس پڑوس میں ساتھ ساتھ ہیں, مدینہ سے زیادہ خیبر میں تھے کھجوروں کے درخت. تو حضرت سلیمان فارسی وہاں جا کر ایک یہودی کے غلام بن گئے. خود ہی انہوں نے قافلہ جوائن کیا, قافلے کے ساتھ وہاں پہنچے خیبر میں, خود ہی اپنے آپ کو بیچا اور اس کے غلام بن گئے, اور انتظار کرنے لگے کہ آخری رسول کب آئیں گے. اور کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے ہیں تو میں اتنا زیادہ ایکسائٹیڈ تھا کہ میں درخت کے اوپر چڑھا ہوا تھا اور کھجوریں توڑ رہا تھا اپنے مالک کے لیے, کہ ایک دم سے نیچے یہودی جو سردار بیٹھے ہوئے تھے وہ ڈسکس کر رہے تھے کہ ان کا عربوں کا سردار آ گیا, عربوں کا سردار مدینہ پہنچ گیا ہے. تو یہ انہوں نے فوراً خوشی میں چیخ ماری اور نیچے اترے. تو ان کے سردار نے انہیں ڈانٹا, بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے, تم کام کرو اپنا, تم کیوں چیخ رہے ہو. تو یہ واپس چڑھ کر کام کرنے لگے. خیر اس کے بعد اسی رات کو یا اگلے دن جیسے بھی ان کی ملاقات ہوئی, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود جا کر ملاقات کی, اور ان کو تو پتا تھا کہ کتابوں میں انجیل میں کیا نشانیاں لکھی ہوئی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو انہیں پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ نہیں لیتے اور صرف تحفہ لیتے ہیں. تو یہ پہلے دن گئے ہیں, تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ کھجوریں دی اور کہا کہ یہ صدقہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, اس کو لے کر 7 صحابہ کو دے دیا کہ یہ لو, ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خود سے نہیں, خود اپنے لیے نہیں لیا, ٹھیک ہے. تو ایک نشانی تو پوری ہو گئی, ان کو پتا چل گیا کہ یہ ہاں نشانیاں پوری ہو رہی ہیں. اگلے دن دوبارہ یہ آئے اور کچھ لے کر آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھجوریں دوبارہ, اور فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ تحفہ ہے آپ کے لیے, پچھلی دفعہ صدقہ کہا تھا, اس دفعہ کیا کہا, تحفہ ہے یہ آپ کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لے لیا, اس میں سے خود بھی کھایا اور صحابہ کو بھی دیا. تو یہ سمجھ کے کہ ہاں یہ بھی نشانی پوری ہو رہی ہے. ایک نشانی تو آلریڈی پوری تھی کہ کھجوروں والی جگہ پر بسنا تھا, تو مدینہ میں بھی کھجوریں تھی نا, تو وہ نشانی بھی آلریڈی پوری تھی. اب آخری نشانی کیا تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک پر جو مہر کا نشان تھا, کمر پر تھا نا, پیچھے شولڈر بلیڈز کے درمیان میں تھوڑا اوپر کر کے نشانی تھی, ٹھیک ہے. اور بہت سارے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مہر کو دیکھ کر ایمان لائے تھے, یہود و نصارہ میں سے ڈیفینیٹلی, کیونکہ انہیں یہ نشانی آپ کی پتہ تھی. مہر کیا تھی, مہر ایک بیسکلی کیسے ایکسپلین کیا جا سکتا ہے, اس کے بارے میں کافی ایکسپلینیشنز ہمیں ملتی تو ہے. اب فی الحال میں سمپل سا بتا رہی ہوں, آپ سمجھے کمر پہ شولڈر بلیڈز کے درمیان ایک کبوتر کے انڈے کے سائز کا ایک نشان تھا, تھوڑا سا ڈارک کلر ایز کمپیئرڈ ٹو دا کلر آف دا اسکن, اور اس پہ تھوڑے سے بال بھی تھے, ٹھیک ہے. اس طرح کی ڈسکرپشن آتی ہے, اور وہ خوبصورت لگتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, بیسکلی صحابہ فرماتے ہیں. تو حضرت سلیمان فارسی اب آخری نشانی دیکھنا چاہتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ردا اوڑھی ہوئی ہوتی تھی, چادر اوڑھی ہوئی ہوتی تھی. تو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے, حضرت سلیمان فارسی کبھی ادھر سے آگے آتے, کبھی ادھر سے پیچھے ہوتے, کبھی ادھر ہوتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی سمجھ گئے کہ یہ نشانی دیکھنا چاہ رہے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چلتے چلتے خود ہی اپنے کندھے سے چادر کو نیچے گرا دیا. تو حضرت سلیمان فارسی کی نظر پڑ گئی, انہوں نے مہر کو دیکھ لیا, اور پھر انہوں نے اسلام قبول کر لیا.
اور اسلام قبول کر کے انہوں نے بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی پوری یہی والی سٹوری بتائی جو کہ میں نے آپ کو بتائی ہے، جو کہ حدیث میں ہمیں پوری روایت ملتی ہے صحیح حدیث میں، اور بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ میں فلاں یہودی کا غلام ہوں، تو میں آپ کو ابھی جوائن کیسے کروں؟ تو انہوں نے پھر حضرت سلیمان فارسی نے جا کے اس یہودی سے پوچھا کہ جی تم مجھے آزاد کیسے کرو گے، مجھے آزاد کر دو. تو اس نے کہا کہ جی اتنے تم درخت لگاؤ گے کھجوروں کے جو کہ پروڈیوس دیں گے، بڑے ہو جائیں گے وہ درخت، تب میں تمہیں چھوڑوں گا. مطلب کہ 10 سال کا پلان. ٹھیک ہے. تو اس پر حضرت سلیمان نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ آ کر بات کی کہ وہ تو ایسے کہہ رہے ہیں. اور اس ٹائم تک آپ سوچے حضرت سلیمان کی عمر کتنی ہو چکی تھی. کہا جاتا ہے کہ یہ بہت بڑی عمر کے تھے اس ٹائم تک، تقریباً 80 90 اور 100 اس کے درمیان تو ان کی ایج بتائی جاتی ہے. 80 ایئرس کے ہوں گے، 85 ایئرس کچھ اس طرح. خیر ان کو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سیزن آیا نا کھجور کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود گئے ہیں. 100 بیج بونے تھے یا جتنے بھی 100 ہی مجھے یاد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں سے وہ سارے بیج بوئے، اور ڈیفینیٹلی اس میں برکت ہوئی. وہ سارے کے سارے درخت اگے، کوئی بیج ضائع نہیں ہوا. وہ تیزی سے بڑے، اور 3 سال میں 4 سال میں، ابھی 5واں سال جا رہا ہے نا، تو 5 سال کے اندر اندر وہ درخت اتنے ہو چکے تھے کہ وہ اس یہودی کو پروڈیوس دیتے، اور فصل اگتی، فصل دیتے، اور ان کی پھر آزادی ہوتی. تو ان کو آزاد کر دیا گیا. پھر انہوں نے اب اس وقت آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جوائن کیا. اس لیے نہ یہ بدر میں شامل ہو سکتے تھے، نہ یہ احد میں شامل ہو سکتے تھے، کیونکہ یہ مسلمان تو تھے لیکن آزاد نہیں تھے. تو خندق میں اب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے. اور ہمیں ان کا ہی واقعہ ملتا ہے نا، جب ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ آ گئے تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انصاری کے ساتھ اخوت کا رشتہ بھی تو بنایا تھا نا، بھائی بھائی بنایا تھا، جو کہ ابو درداء تھے کہ کون تھے مجھے ایگزیکٹلی نام یاد نہیں ہے، کچھ ایسا ہی نام تھا. اور حضرت سلیمان ان کو ان کی بیوی کو ایک دفعہ فرماتے ہیں نا کہ بھائی تم سج دھج کے کیوں نہیں رہتی اپنے شوہر کے سامنے. تو ان کی بیوی نے کہا تھا کہ جی اس کو میری ضرورت نہیں ہے، یعنی یہ مجھ پہ دھیان نہیں دیتا، باقی کاموں میں ہی لگا رہتا ہے. تو اس طرح کے، کیونکہ یہ بڑی عمر کے تھے 80 85 90، تو یہ مشورہ دیتے تھے ڈفرینٹ صحابہ کو. تو اس طرح ان کے کچھ واقعات ہمیں یہ والے بھی ملتے ہیں. خیر انشاءاللہ پھر ڈسکس کریں گے. واپس ادھر آتے. تو حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی صحابہ میں موجود تھے، اور انہوں نے مشورہ دیا کہ فارس میں ہم لوگ کیا کیا کرتے تھے کہ جب اس طرح کا کوئی موقع ہوتا، بہت بڑی فوج حملہ کر رہی ہے اور ہم لڑ نہیں سکتے اور اپنی جگہ کو بچانا بھی ہے، تو ہم کیا کرتے، ہم خندق کھود لیا کرتے تھے اپنے شہر یا ملک کے ارد گرد، اور اس سے پھر ہماری پروٹیکشن ہوتی تھی. بیسکلی جو دشمن ہے وہ خندق کو کراس کر کے آگے تو آ نہیں سکتا. ظاہر ہے اب خندق اتنی بڑی کھودنی ہے، اتنی بڑی اور اتنی ہیوج اور اتنی گہری ہو کہ دشمن اس کے اندر گرے گا تو پھر آگے آئے گا، ورنہ آ نہیں سکتا. اور جب تک وہ گرے گا تب تک اس کو مار دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ پلاننگ حضرت سلیمان نے یہ مشورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، اور یہ آتش پرستوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ خندق کھودا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مشورے کو پسند فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں ہم خندق ہی کھودیں گے اور اس کا آغاز کرتے، کیونکہ اور کوئی طریقہ رہ نہیں گیا تھا. 3000 یہ لوگ تھے اور 10,000 سے زیادہ وہ لوگ تھے. تو 10,000 کو مارنا، ختم کرنا یا ان کو بھگا دینا، یہ مینلی ایز سچ پاسبل نہیں تھا. ٹھیک ہے. مدینہ کو بچانا، مدینہ اٹ سیلف جس میں 10,000 لوگ بھی نہیں رہتے، تو اس کو 10,000 لوگوں سے بچانا ایک بہت بڑا ٹاسک تھا. تو فائنلی خندق کھودنے کا فیصلہ کیا گیا. تو یہاں سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کا مشورہ ایک تو لیتے تھے، سیکنڈلی مشورہ اگر کسی اور قوم سے بھی ریلیٹڈ ہے، کسی اور قوم کی پریکٹس ہے، تو وہ بھی لے لیتے تھے، انلیس اینڈ انٹل کہ وہ ہماری عبادات سے کے بارے میں نہ ہو. عبادات سے ریلیٹڈ، معاملات سے ریلیٹڈ، احکامات سے ریلیٹڈ نہیں لیتے تھے مشورہ. ٹھیک ہے. وہ تو اللہ تعالیٰ کے مطابق ہی ہوگا کہ جو اللہ نے بتا دیا وہی عبادت کریں گے، ویسے ہی معاملات کریں گے. لیکن دنیاوی معاملات کی میں بات کر رہی ہوں، دنیاوی ترقی کی بات کر رہی ہوں. دنیا میں جو واقعات ہو رہے ہیں ان میں ہمیشہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی جو ہے اس کو اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. لیٹسٹ سائنٹیفک انوینشنز ہیں، باقی اور کوئی ڈسکوریز ہیں، اس سارے کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے، لینا ہوتا ہے. اسی لیے علماء کرام یہی کہتے ہیں. اب تو خیر یہ اسلام کا جو فیس ہے یہ لبرل مسلمز نے بہت زیادہ خراب کر دیا ہے. لبرل مسلمز نے زیادہ خراب کیا، ادروائز اسکالرز جو ٹھیک اسکالرز تھے نا، حق پر جو اسکالرز ہیں، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جی آپ دنیاوی تعلیم نہ حاصل کریں. ہاں دین کی تعلیم کو آپ پرائیورٹی دیں گے اور دین کی تعلیم کو لازماً حاصل کریں گے،
हमारे आजकल क्या है कि दीन को बिल्कुल मुल्ला और मिस्टर को ना अलग कर दिया गया, बीच में गैप क्रिएट कर दिया गया, जबकि हमारे पुराने जो साइंटिस्ट वगैरह होते थे, हमारे मैथमेटिशियंस थे, हमारे डिस्कवरर्स थे, हमारे और बहुत इन्वेंटर्स थे, हमारे बड़े बड़े नाम थे, ठीक है, जिन्होंने बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री इन्वेंट की, अलजबरा इन्वेंट किया, जिन्होंने अर्थ का सर्कमफ्रेंस एंड रेडियस मेजर किया, और बहुत सारे काम किए। इतने बड़े बड़े साइंटिस्ट गुजरे हैं, उन सबको बेसिकली दीन का भी इल्म था। उनकी किताबें अगर हमें मैथ पे मिलती है ना, तो उनकी राय, उनकी किताबें हमें दीन के ऊपर भी मिलती हैं। दीन में भी पढ़े लिखे थे, कुरान और हदीस में भी वो लोग पढ़े लिखे थे। आज हमें ये नहीं पता होता कि अच्छा ये सूरत भी कुरान मजीद में है, ये ना इस नाम की सूरत भी कुरान मजीद में एग्जिस्ट करती है। अच्छा इतनी फेमस आयत है, ये कहाँ पर है कुरान मजीद में, किस सूरत में, ये नहीं किसी को पता होगा। तो ये कुरान मजीद से इतनी दूरी हो चुकी है, हमारी दीन से इतनी दूरी, ये जो गैप बीच में क्रिएट हुआ ना, बेसिकली अंग्रेज ने जब बरे सगीर पर हमला किया तो हम लोगों को तो उसने डिवाइड कर दिया कि मुल्ला सारे अलग हो जाएं, और जो लिबरल एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं वो सारे, लिबरल बनना चाहते हैं वो सारे अलग हो जाए, वो सिर्फ कॉन्टेम्प्रेरी एजुकेशन हासिल करेंगे। तो ये बेसिकली इस तरह हुआ, वरना दोनों चीजें मिलकर बड़ी अच्छी चल रही थी, तरक्की कर रहे थे मुसलमान। तो आज मुसलमानों ने दीन और ईमान को छोड़ दिया तो तरक्की भी सारी की सारी छोड़ दी। तो खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने से मना नहीं किया। आगे जाके हम देखेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बाकी कौमों को, बाकी जो एम्पायर्स थी, रोमन एम्पायर, पर्शियन एम्पायर वगैरह को जब खत लिखे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि उनकी तरफ से जब खतूत आते हैं ना, तो उनपे मोहर लगी हुई होती है, तो आप सल्लम भी मोहर लगाए। तो आप सल्लम ने ये तो नहीं कहा कि नहीं जी मैं अल्लाह का रसूल हूं, मैं अपना नाम लिख दूंगा बस काफी है। आप सल्लम ने बकायदा मोहर बनवाई, अंगूठी बनवाई, जिसपे मोहर का ऐसे खुदवाई होती है ना, डिजाइन था जिसपे अल्लाह रसूल मोहम्मद लिखा हुआ था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो आप सल्लम मोहर लगा के सारे खतूत को भेजते थे, क्योंकि वहां से भी यही ट्रेंड था। तो वो लेटेस्ट ट्रेंड्स जो कि दुनियावी तौर पर प्रोग्रेशन एंड डेवलपमेंट में हमें मदद करेंगे, उनको अडॉप्ट करना लाजिम है, क्योंकि असलन तो अल्लाह ताला का यही रूल है कि मुसलमानों का ही गलबा रहेगा, चाहे वो दीनी फ्रंट है चाहे वो दुनियावी फ्रंट है। तो दुनियावी फ्रंट पे हम लड़ कब सकते हैं, जब तक हम इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, आईटी स्पेशलिस्ट एटसेट्रा प्रोड्यूस नहीं करते। समझ आ रही है ना। तो बहुत, और अल्लाह ताला ने कहा है कि जी आप हर काम में एहसान एहसान करें, हर काम को एहसान के लेवल पर करें। वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, ये हम दुआ मांगते हैं हमेशा कि या अल्लाह हमें मुत्तकीन का इमाम बना। इमाम बनने का क्या मतलब होता है, इमाम लीडर कैसे बनते हैं, जो स्पेशलिस्ट बनना, स्पेशलाइजेशन करना, हर चीज में हम स्पेशलाइज्ड हो, हमारी एक्सपर्टीज हो। ठीक है, तो आप जो भी कर रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं, उसको मैथ में कोई आगे जा रहा है, कोई साइंस में आगे जा रहा है, कोई आर्ट्स एंड क्राफ्ट में आगे जा रहा है, तो वो क्या करेगा, वो अपनी अपनी फील्ड में एहसान एक्सीलेंस के लेवल पे जाएगा। ऐसे बेसिक बेसिक एवरेज एवरेज वो नहीं जा सकता, ये अल्लाह ताला ने मना किया। और हर कोई अपनी अपनी फील्ड में इमाम बनेगा। अपनी फील्ड में आपको स्पेशलाइजेशन का लेवल अडॉप्ट करना पड़ेगा, एक्सपर्ट होना है आपने, और फिर आप कंट्रीब्यूशन दें, आप कंट्रीब्यूट करें, आप दीन को साथ रखते हुए दुनिया में भी तरक्की करें और कंट्रीब्यूशंस दें। ठीक है, तो ये बहुत बड़े बड़े लेसन है हमें, जो कि पूरी सीरत हम जब पढ़ते हैं तो हमें मिलते हैं। तो हजरत सुलेमान फारसी का ये मशवरा भी आपसे सर ने अडॉप्ट किया, और ये नहीं कहा कि ये तो नॉन मुस्लिम्स करते हैं, हम नहीं कर रहे, हम नॉन मुस्लिम्स वाला कोई काम नहीं करेंगे। तो बेसिकली फर्क होता है दुनियावी मामलात में कहाँ तक हम उन्हें अडॉप्ट कर सकते हैं। ये हमें टेक्नोलॉजी बेसिकली लेना, न्यू आइडियाज लेना, इनोवेशंस लेना, अनलेस एंड अनटिल वो हमारे दीन से इख्तलाफ नहीं करती, ठीक है, ओपोजिशन कोई नहीं है, तो हम डेफिनेटली ले सकते हैं। अब खंदक खोदी गई, औरतों को क्या किया गया, जितने भी औरतें और बच्चे थे ना, उनको अंसार का एक कबीला था, बनु हारिसा, मदीना के अंदर ही उनका एक किला था, जिस किले का नाम था अल-फारिया। हमें पता है कि पुराने जमाने में तमाम मुसलमान, इवन आप सल्लम भी अपनी तमाम चीजों के भी नाम रखते थे, ऊंटों के नाम रखते थे, आप सल्लम की ऊंटनी का नाम कस्वा था, तलवारों के नाम होते थे बकायदा, सबने अपनी तलवारों के नाम रखे होते थे, अपने जानवरों के नाम, सवारियों के नाम, अपने किलों के नाम। तो हमें भी बेसिकली ये ट्रेंड अडॉप्ट करना चाहिए, सुन्नत है, हर चीज का नाम रखना चाहिए। जो हमारी, ये मेरी पेंसिल है, फेवरेट पेंसिल, इसका मुझे कोई नाम रखना चाहिए जो मैंने नहीं रखा हुआ। खैर, तो इस तरह अब बहुत सारे लोगों ने वैसे घरों के नाम रखे होते हैं, और गाड़ियों के तो ऑलरेडी ब्रांड्स होते हैं, लेकिन फिर भी अपने पसंद के अच्छे नाम रखने चाहिए। तो अल्फारे जो कबीला था उसमें औरतों को मैसूर कर दिया गया। वैसे किले बनाना, किला था, किले बनाना किसका ट्रेंड था,
یہودیوں کا ٹرینڈ تھا، ٹھیک ہے، یہودی یہ کام اصل میں کرتے تھے، لیکن کچھ انصار کے قبیلے بھی تھے جنہوں نے یہودیوں سے ہی سیکھ کر اپنے قلعے بنا رکھے تھے ان کیس آف ایمرجنسیز، ٹھیک ہے، ان کیس آف نیڈ، جب بھی ضرورت پڑے گی تو یہ قلعے کام آئیں گے۔ عورتیں اور بچے اس میں محصور کر دیے گئے، اور ان کے ساتھ کچھ مرد بھی تھے، وہ کون تھے وہ انشاءاللہ قلعے کی اپنی ایک سٹوری ہے، وہ ہم نے پڑھنی ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اب ان کو محصور کرنے کا مقصد کیا تھا؟ یہ اپنے گھروں میں بھی رہ سکتے تھے، مقصد اب اس میپ میں نظر آئے گا۔ یہ بنو قریظہ میں نے نیچے لکھا، اس کا خوف تھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ میپ تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کر دوں، پھر ہم واپس خندق پہ آئیں گے کہ کیسے کھودی گئی، کیا کیا گیا۔ تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ مدینہ کے جو بلو والی سائڈ ہے نا، یہاں پر خندق کھودی گئی۔ خندق صرف یہاں پر ہی کھودنے کا مقصد کیا تھا؟ یہ 2 کلومیٹر کا تقریباً علاقہ بنتا ہے، تو ہم جانتے ہی آلریڈی، جب ہم نے مدینہ کی جیوگرافیکل لوکیشن پڑھی تھی نا، تو سائٹس پر یہ 2 جگہ پر ہرراہ بنتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ کیا والکینک راکس جو ہیں، بیسکلی ماؤنٹینز تھے یہ، چھوٹے چھوٹے چٹانیں، لیکن والکینک تھی جن کے اوپر چلنا بہت مشکل ہے، اسپیشلی لشکر تو جا ہی نہیں سکتے، چل ہی نہیں سکتے، ایون ابھی بھی اس زمانے میں بھی یہ بالکل چلنے کے قابل ہے نہیں، صحیح۔ تو یہاں پر شرکت حرۃ الشرقیہ اینڈ حرۃ الغربیہ، مغرب اینڈ مشرق کی طرف یہ 2 حرہ تھے، یہاں پہ ضرورت نہیں تھی، یہاں سے 10,000 کی فوج نہیں آ سکتی تھی۔ نیچے کی طرف پام ٹریز بھی تھے جی، بالکل نیچے جو ہے ساؤتھ کی طرف، یہاں پہ جبل عیر تو تھا، لیکن جہاں پر درخت بہت زیادہ تھے، گرینری بہت ہی زیادہ تھی، تو بہت زیادہ گرینری کو بھی کراس کر کے بہت سارے اونٹ اور گھوڑے وغیرہ وہ نہیں آ سکتے تھے۔ ایک سیکنڈ رکیے گا۔ صحیح، تو یہ 3 ایریاز تو آلریڈی اتنے ڈینجرس نہیں تھے، یہاں سے بہت بڑی فوج آ کر ایک دم سے حملہ نہیں کر سکتی تھی، اوپر سے ایک رستہ نارتھ کی طرف سے ہی خالی تھا جہاں سے حملہ ہونے کا ڈر تھا، تو یہاں پر خندق بیسکلی کھودی جائے گی، آگے ہم خندق بھی دیکھیں گے اور خندق کا کی میجرمنٹس بھی ہم چیک کریں گے۔ اوپر آپ دیکھ رہے جبل احد بالکل سائڈ پہ تھا۔ اچھا نیچے دیکھیں، اب یہ جہاں پہ لکھا ہے 3,000 مسلمان، انہوں نے یہاں پہ اپنی لشکر کھڑے کیے تھے، صف بندی ہوئی تھی یہاں پہ مسلمانوں کی، اوپر سے 10,000 احزاب آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب نیچے کیا ہے؟ مسجد نبوی بالکل سینٹر میں آلموسٹ بنتی تھی، یہ جو ہے نا جبل سلا، جبل سلا پر بھی آپ، یہ پہاڑ تھا چھوٹا سا، اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لشکر بیسکلی کھڑا کیا تھا۔ یہ اگلی اس کلاس میں انشاءاللہ جب ہم ڈیٹیل میں جنگ میں جائیں گے نا، تو اس کے بارے میں بھی ہم پڑھیں گے۔ یہاں پہ ہم دیکھنا کیا چاہ رہے تھے؟ یہ یہود کا جو قبیلہ ہے یلو کلر کا، بنو قریظہ، اس کو بیسکلی دیکھنا چاہ رہے تھے۔ ابھی تک آپ کو پتا ہے بنو قینقاع اور بنو نذیر، ان دونوں کا فیصلہ تو ہو چکا تھا، یہ دونوں اپنے انسان کے بچے بن چکے تھے بیسکلی۔ رہ کون گیا؟ رہ گیا تھا بنو قریظہ۔ 3 ہی مین قبیلے تھے جو مدینہ کے اندر رہتے تھے یہودیوں کے، اور جن سے مسلمانوں کو نے البتہ معاہدہ کر رکھا تھا، لیکن ایک ایک کر کے ان دونوں نے پہلے معاہدہ توڑا، اور اب باری تھی بنو قریظہ کی۔ تو ان کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے، ابھی خندق کھودنے سے پہلے آپ نے صحابہ کو بھیجا اور ان سے پوچھ لیا کہ کیا تم لوگ اپنے معاہدے پر قائم ہو، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم قائم ہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم آلریڈی ٹرینڈ دیکھ چکے تھے کہ یہودی بار بار، باقی یہودیوں کے قبیلوں نے بھی اپنی سازشیں کر کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملے کرنے کی بھی کوشش کی، اور معاہدوں کو توڑا بھی، مسلمانوں کے اگینسٹ جانے کی پوری کوشش کی انہوں نے، اور قریش کے ساتھ مل کر لڑتے رہے، ان کے ساتھ ان کو سازشیں کرتے رہے، ان کو رستے بتاتے رہے، پوزیشنز بتاتے رہے مسلمانوں کی، وغیرہ وغیرہ، غداری بیسکلی کرتے رہے۔ تو یہ بنو قریظہ سے خطرہ تھا کہ یہ اندر سے حملہ نہ کر دیں، اندر سے حملہ کر کے عورتوں اور بچوں کو نقصان نہ پہنچائیں، تو عورتوں اور بچوں کو گھروں سے نکال کر قلعے میں، قلعہ الفاریہ جو تھا اس کے اندر محصور کر دیا گیا۔ لیکن پھر بھی یہ لوگ حملہ کریں گے، بنو قریظہ میں سے نا یہ لوگ بھیجتے ہیں اپنے 2 بندے جو کہ قلعے پر حملہ کرتے ہیں، صحیح۔ تو یہ اینڈ میں انشاءاللہ یہ والی سٹوری بھی پڑھیں گے، تو قلعے کی جیسے میں نے بتایا کہ اپنی ایک سٹوری ہے، تو وہ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ تو یہ سٹرکچر آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ مسلمان اب کتنے تھے جو کہ مردوں کی بات ہو رہی ہے جو کہ اب جنگ میں پارٹیسپیٹ کریں گے؟ دیور اراؤنڈ 3,000 انصار اور مہاجرین ملا کر خندق کھودنے کا اب آغاز کیا گیا۔ خندق کی لمبائی تقریباً 2 کلومیٹر تھی، 2 کلومیٹر تک کھودی گئی۔ اچھا، ہمیں ڈفرینٹ بکس میں ڈفرینٹ فگرز ملیں گی، ڈفرینٹ سیرت کی کتابوں میں تھوڑے بہت فرق کے ساتھ، صحیح ہے۔ تو یہ بیسکلی اب کسی نے دیکھی تو نہیں ہے نا خندق، نہ اس زمانے میں پکچرز ہوتی تھی، نہ ہی اس طرح کی میجرمنٹس ہوتی تھیں جو کہ میجرمنٹس آج کی جاتی ہیں، نہ ہی ایسے ٹولز تھے جو کہ پرفیکٹ میجرمنٹ کر سکیں،
ठीक है, जाहिर सी बात है अंदाजे के साथ सारा कुछ किया गया, मेहनत के साथ सारा कुछ किया गया, और जितना मैक्सिमम किया जा सकता था मकसद को हासिल करने के लिए वो किया गया। तो लंबाई तकरीबन 2 किलोमीटर बनती है, चौड़ाई जो थी खंदक की वो तकरीबन 13 फुट थी, और गहराई जो है ना, अंदर को जो गहराई थी वो तकरीबन 10 बाजू थी। ठीक है, तो चौड़ाई मतलब एक तरफ मुसलमान थे, दूसरी तरफ ये थे मुशरिकीन जो हमला करने वाले थे, उनके दरमियान में 13 फुट का फासला था, और अंदर तक गहराई तकरीबन 10 बाजुओं जितनी थी, और बेसिकली अगर कोई क्रॉस करना चाहता अंदर से होके बेसिकली आगे जाता, लेकिन एज सच पॉसिबल नहीं था। ठीक है, पॉसिबिलिटी तो है, और हम देखेंगे कि अल्टीमेटली एक दिन ऐसा आता है जिसमें कुछ मुशरिकीन अंदर पहुंच भी जाते हैं, हमला भी करते हैं, जो कि बड़ा ही सख्त दिन था, लेकिन उसके अलावा एज सच नहीं हुआ ऐसा। और ये कितने दिन में खंदक खोदी गई? 3000 लोगों ने तकरीबन 10 दिन में इस काम को मुकम्मल किया। 10-10 आदमियों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया, 10-10 गज की जमीन आपने 10-10 आदमियों में तकसीम कर दी थी, कि 10 आदमी इस 10 गज की जमीन को देखें, अगले 10 आदमी इस 10 गज की जमीन को देखें, ठीक है, और इसको खोदें। लेकिन ये ऐसी मेहनत और मशक्कत वाला काम था कि दिन रात मुसलमानों ने काम किया, ना रात को रेस्ट भी नहीं होता था, शाम को भी नहीं, बल्कि ये ग्रुप्स में डिवाइडेड थे, और ग्रुप्स में डिवाइड होकर इन्होंने काम किया, और 10 दिन में खंदक खोदी। ये जो 10 दिन की मैं फिगर बता रही हूँ ये कंफर्म नहीं है, कुछ किताबों में 20 दिन भी लिखा हुआ है। ठीक है, खंदक कब कैसे कितने दिनों में खोदी गई? कुछ किताबों में 20 दिन की फिगर भी हमें मिलती है, लेकिन 20 दिन इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि वो लोग तो ऑलरेडी निकल चुके थे ना, निकल कर आने में उन्हें 20 दिन तो नहीं लगने थे, तकरीबन 10 से 12 दिन लगने थे। ठीक है, 10, 12, 15 दिन लग जाते ज्यादा से ज्यादा। तो इस टाइम पीरियड के अंदर अंदर ये खंदक तो खोदी जानी थी, खोदी जानी चाहिए थी, हो जाना चाहिए था ये काम मुकम्मल। तो ये अल्लाह ताला की बरकत भी है, अल्लाह ताला की रहमत भी है, अल्लाह ताला की मदद इसमें शामिल है कि इतने कम अरसे में इतनी बड़ी खंदक और इतनी गहरी खंदक सिर्फ 3000 मर्दों ने खुद ही मेहनत करके खोद ली। जाड़े के दिन थे, सख्त सर्दी के दिन थे। सही, वैसे हमें ये पता है कि डेजर्ट एरिया में सिर्फ गर्मी होती है, लेकिन ये सख्त सर्दी के दिन थे, रातों को भी सख्त सर्दी होती थी, खाने पीने का सामान मुसलमानों के पास हमेशा जमा होता था, खजूरें वगैरह होती थी, लेकिन सर्दी की वजह से शायद फसल नहीं थी या तिजारत नहीं थी, सर्दियों में अक्सर वो घरों में मैसूर हो जाते हैं ना लोग, तो खाने खाने का सामान भी खत्म हो गया था मुसलमानों के पास, फाकों पे चल रहे थे, फाकों की नौबत आ चुकी थी, और फाकों में ही पेट पर हमने आप सबने ये इतने वाकयात तो सबने पढ़े हुए कि अपने पेट पर पत्थर बांध कर मुसलमान काम कर रहे थे और खोद रहे थे। इतना मुशक्कत वाला काम, इतना जिस्मानी जोर वाला काम, कुव्वत वाला काम, और बिल्कुल भूखे प्यासे और कर रहे हैं। और हमें क्या लगता है हमारे बच्चे ने कुछ खाया नहीं तो हाय बेचारा, खेलेगा कैसे, पढ़ेगा कैसे? कुछ नहीं होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनु आदम की कमर को सीधा रखने के लिए ना एक लुकमा भी काफी है, एक लुकमा भी काफी है कि बनी आदम की यानी आदम की औलाद की जो कमर है ना वो सीधी रहे और वो काम करता रहे। ठीक है, तो कम से कम खाना जो है ना वो बेसिकली इंसान को तवानाई देता है, और इंसान उसमें ज्यादा अच्छे तरीके से अपने काम करता है, स्पेशली जिस्मानी काम। बल्कि ज्यादा खाने से इंसान में सुस्ती आती है, इंसान लेट जाता है इंसान। और आजकल हम क्या करते हैं, ठोंसे जा रहे हैं, अपने मुंह में भी बच्चों के मुंह में भी ठोंसे जा रहे हैं, ठोंसे जा रहे हैं, स्पेशली जो जंक हम खिलाते हैं जो बिल्कुल इनऑर्गेनिक होता है, जिसकी कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं होती।